www.attableeg.com, The Reviver of Iman. بزرگوں بھائیوں دوستوں عزیزوں، ایک ہے کتاب ایک ہے کلام، دونوں میں فرق ہے۔ کتاب کا معنی لکھا ہوا ہو اور کلام کا معنی بولنا، میں جو بول رہا ہوں اس کو کلام کہتے ہیں، اور کتاب کا معنی لکھنا۔ اگلی جتنی کتابیں اتاری، ابوذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، صاحب حلیت الاولیاء نے اس روایت کو نقل فرمایا، سألت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کمی الانبیاء یا رسول اللہ، اللہ کے حبیب دنیا میں کتنے انبیاء ہیں؟ ارشاد فرمایا، 124,000 124,000 انبیاء کرام تشریف لائے۔ فرمایا، کمی رسول یا رسول اللہ، کتنے رسول آئے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ فرمایا، 313، 313۔ اس کے بعد فرمایا، کمل کتب یا رسول اللہ، کتنی کتابیں دنیا میں آئی؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، 104، 104 کتابیں۔ پھر فرمایا کہ اخنوخ علیہ الصلوۃ والسلام پر کچھ صحائف اترے، ادریس علیہ الصلوۃ والسلام پر کچھ صحائف اترے، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پر کچھ صحائف اترے، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر نزول تورات سے قبل کچھ صحائف اترے، صحف ابراہیم و موسیٰ۔ یہ تو 100 صحائف ہو گئے، صحائف کا معنی چھوٹی کتابیں۔ اس کے بعد بڑی 4 کتابیں، فرمایا تورات، زبور، انجیل اور قرآن کریم، یہ 4 کتابیں بڑی ہیں۔ 104 کتابیں کل دنیا میں تعالیٰ جل شانہ نے نازل فرمائے، اس کا مطلب تمام نبیوں کو اللہ نے کتاب نہیں عطا فرمائی، اس لیے کہ 124,000 انبیاء ہیں اور 104 کتاب ہے، تو تمام انبیاء کو کتابیں نہیں، تمام رسولوں کو بھی کتاب نہیں، اس لیے کہ 313 رسول ہیں اور 104 کتابیں ہیں۔ معلوم ہوتا ہے تمام رسولوں کو بھی کتاب نہیں دی، بلکہ کسی رسول کو کسی رسول کتابیں بنایا، کسی کتاب کتابیں بنایا۔ انبیاء اور رسول میں فرق ہے، جس کی یہاں ضرورت نہیں ہے کہ نبی کس کو کہتے ہیں، رسول کس کو کہتے ہیں۔ بہرحال 104 کتابیں، ان 104 کتابوں میں اگلی 103 کتابیں جو ہیں وہ کتاب ہیں۔ کتاب کا معنی اللہ تعالیٰ نے اس کو لکھوایا اور لکھوا کر کے دنیا میں نازل فرمایا۔ اسی لیے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد میں آتا ہے کہ آپ جب کوہ طور پر تشریف لے گئے تھے، اب تعالیٰ نے آپ کو کتاب دینے کے لیے بلایا تھا، اور جب وہاں پہنچے تو آپ کو کتابیں دی گئی، آپ کو 40 دن وہاں رکھا گیا، اس کے بعد آپ کو کتاب دی گئی، اور وہ زمرد کی قسم کا پتھر ہوتا ہے، اس کی تختیوں کے اوپر تورات لکھی ہوئی تھی، وہ آپ کو عطا فرمائی، وہ آپ لے کر کے آئے۔ اور ادھر جب قوم میں آئے تو قوم نے بچھڑے کی پرستش شروع کر دی تھی، سامری نامی جو آدمی تھا، یہ سامری نامی جو آدمی تھا، وہ اس کا ایک لمبا چوڑا واقعہ مفسرین نے بیان کیا ہے۔ بہرحال اس نے ایک بچھڑے کی شکل بنا لی، اور اس بچھڑے کے اندر سے ایک آواز سے نکل رہی تھی، اور لوگوں کو یہ کہا کہ موسیٰ گمراہ ہو گئے، کہاں وہ رب کو تلاش کرنے گئے اور رب کے پاس گئے، رب تو ہمارا یہ ہے۔ بعض مفسرین نے لکھا ہے کہ یہ گائے پرستی جو ہے وہ وہیں سے شروع ہوئی، اس سے پہلے دنیا میں نہیں تھی۔ بہرحال وہ بچھڑا ایک بنایا گیا، وہ زیورات کو دھل دیا گیا، گرم کیا گیا، اور بچھڑے کی شکل بن گئی، تو کہنے لگا کہ موسیٰ گمراہ ہو گئے، رب تو یہ ہیں۔ اب اس کے بعد ہوا یہ
کہ سامری نے لوگوں کو گمراہ کیا. اور قوم کی عادت یہ ہوتی ہے کہ کل جدید الذی، ہر نئی چیز جو ہوتی ہے نا وہ بہت اچھی معلوم ہوتی ہے، بہت اس کی حقیقت کو کوئی جانتا نہیں کہ اس کی حقیقت کیا ہے، بس اس کے پیچھے چل پڑے اور بچڑے کی پرستش کو شروع کر دیا. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب تشریف لائے تو حضرت ہارون علیہ السلام کو قوم میں چھوڑ کر گئے تھے کہ آپ نگرانی رکھنا. جب دیکھا کہ قوم بچڑے کی پرستش میں مبتلا ہو گئی، میرا ابھی جانا ہوا تھا کاٹھیاوار میں، ایک سالانہ جلسہ تھا دارالعلوم کا، دارالعلوم سیدھو کر کر کے دارالعلوم ہے، اس کے سالانہ جلسے میں میرا جانا ہوا. تو وہاں بہت سارے غیر مسلم بھی آئے ہوئے تھے اور بہت سارے سادھو بھی آئے ہوئے تھے. اس میں آل انڈیا سادھو کا پریسیڈنٹ بھی آیا ہوا تھا، پوری دنیا پورے ہندوستان کے جتنے سادھو ہے اس کا جو پریسیڈنٹ ہے اور بڑا ہے وہ بھی اس میں آیا ہوا تھا. اور اس کو لانے کے لیے بڑے پاپر بیلنے پڑے تھے کچھ لوگوں نے، بڑے پاپر بیلے تھے، چھ چھ مہینے سے اس کے پیچھے کوششیں جاری تھیں. اور محض اس بنیاد پر اس کو لایا گیا تھا تاکہ ان کے سامنے ہمارے اللہ اس کے رسول کی کچھ باتیں آئیں، مدرسے کی کچھ باتیں آئیں. تو اس میں ایم پیز بھی آئے تھے، ایم ایل اے بھی، جب اتنا بڑا وہ آدمی ان کا ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ وہ ایم پی اور ایم ایل اے تو سب اس کے پاؤں میں پڑے جا رہے تھے، سب اس کو سجدہ کر رہے تھے. تو وہ آیا ہوا تھا، اس نے کچھ دیر گفتگو کی. اب وہ ایسا ویسا سادھو نہیں ہے کہ جو مانگنے والا ہو، وہ 400 سے زائد بیڈ کی تو وہ ہاسپٹل چلاتا ہے، یعنی بہت بڑی اس کی ہاسپٹل ہے. اس کے علاوہ 5-6 کالج ہیں جس کو وہ چلا رہا ہے. پھر اس کے ساتھ ساتھ وہ جو ہے بحرین کے بادشاہ اور دبئی کے بادشاہ اور سعودی کے بادشاہ اور ان سب سے ملا ہوا ہے، ان سے میٹنگیں اس کی ہوئی ہیں، اور یہ میٹنگیں ساری تعلیم کی بنیاد پر. اور اس نے اپنی کارگزاری سناتے ہوئے کہا کہ ہم نے کشبوج کے زلزلے کے موقع پر ہم نے وہاں کام کیا، اور ہم نے اناس بچوں کو، یعنی جن کے ماں باپ دونوں کے دونوں مر چکے تھے، ہم نے ان بچوں کو اٹھایا. اس میں ہمارے پاس 75 بچے مسلم آئے، ہم نے کل 400 بچوں کو لیا تھا، اس میں 75 بچے مسلم آئے. تو ہم نے ان 75 بچوں کو پڑھایا، تعلیم دی، اچھی سے اچھی تعلیم دی، اور ان میں سے ہم نے 32 بچوں کو انگلینڈ اور کینیڈا کے اندر سیٹ کر دیا. پھر اس کی ایک بات مجھے بہت پیاری لگی، اس نے کہا کہ میں، میری ہاسپٹل ہو، میری کالج ہو، یا میرا یہ تعاون کا کام ہو، میں تبدیلی مذہب کا کام نہیں کرتا. یعنی اگر یتیم بچہ مسلم ہمارے پاس آ جائے تو میں کوئی اس کو ہندو بنانے کی کوشش نہیں کرتا ہوں، میں اس کو کہتا ہوں اپنے مذہب پر رہتے ہوئے، اپنی تعلیم کے اوپر چلتے ہوئے تم اپنی تعلیم کو حاصل کرو. اس نے کہا میرے کالج میں آپ آئیے اور میری ہاسپٹل کے اندر آپ آئیے، آپ کو عبادت کھانا ملے گا، جس کے اندر آنے والوں کو عبادت کی بھرپور ہدایت ہوتی ہے. مجھے بہت واقعتا خوشی ہوئی اس کی باتوں سے. اس نے 15-20 منٹ جب بیان دیا تو اس کے بیان میں اس نے توحید پر جو گفتگو کی ہے وہ اس پر موجود ہے، انٹرنیٹ پر آپ جاؤ گے تو اس کا بیان موجود ہے. میں یوں سمجھتا ہوں کہ صرف لا الہ الا اللہ ہی پڑھنا رہ گیا ہے. اس کے پورے بیان کا خلاصہ لا الہ الا اللہ ہی پڑھنا رہ گیا تھا، باقی سراسر اس نے توحید کے اوپر بیان دیا. اور اس نے اپنی بات میں یہ کہا کہ دیکھیے ہمارے 5000 سال ہمارے وید کو پورے ہو گئے، یعنی ہمارے جتنے وید ہیں ان کو 5000 سال پورے ہو گئے. ان 5000 سال میں پہلے 3000 سال میں اللہ اور ایشور کے علاوہ کسی کو سجدے کا حکم نہیں تھا دنیا کے اندر. یہ 2000 سال سے یہ کچھ سجدے کا ہماری قوم کے اندر آ گیا کہ جو پتھر کے سامنے اور اس طرح سب کے سامنے سجدہ کرنے لگے. اور اس کا اشارہ یہ تھا کہ یہ سجدہ چلا ہے اس زمین سے جہاں تمہارا پیغمبر آیا اور پھر اس کو ختم کیا، یعنی اس نے اشارہ کیا مکہ المکرمہ کی طرف کہ وہاں اس طرح پر سجدے ہوتے رہے. اور پھر یہ، پھر اس نے مثال اور ایگزامپل دیتے ہوئے یوں کہا جیسے تم مسلمانوں کے اندر اللہ کے علاوہ کسی کو سجدہ کرنا نہیں ہے، لیکن یہ 400-500 سال سے قبروں کے سامنے تمہاری قوم میں بھی سجدے آ گئے. یہ اس نے ایک مثال دی. بہرحال اس کا پورا بیان جو ہے وہ توحید کے اوپر تھا.
اور اتنی بہترین اس نے توحید پر جامع بات کہی تھی. خیر اس کے بعد پھر میں نے پون گھنٹہ قریباً توحید ہی کے اوپر اور قرآن کریم سے اور احادیث مبارکہ سے میں نے خاص طور پر قرآن کے مضامین کو لیا. میں نے کہا دیکھیں وفی انفسکم افلا تبصرون, اللہ تعالیٰ کہتا ہے اپنی ذات میں غور کرو اللہ کے دلائل ملیں گے. میں نے کہا امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس پر ایک مثال دیتے ہیں, ایک ایگزامپل دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے لکوڈ ہو یا کھانا ہو ہر ایک کے لیے ایک راستہ بنایا, پینا بھی یہی کھانا بھی یہی, لیکن بدن سے نکالنے کے لیے فضلات کو دو راستے بنائے, پیشاب کا راستہ اور پخانے کا راستہ. امام بخاری اس کو نقل کرتے ہوئے یوں فرماتے ہیں کہ اگر نکالنے کے لیے بھی ایک ہی راستہ بناتے تو نکلنے کے بعد میں ہر وقت لکوڈ نکلتا رہتا, بندہ کبھی پاک نہیں ہو سکتا. تو تعالیٰ نے دونوں کے لیے الگ راستے بنائے, فرمایا صرف اسی پر غور کر لے تو تیرا رب سمجھ میں آ جائے گا, تعالیٰ جل شانہ تیری سمجھ میں آ جائے گا. تو قرآن کریم سے میں نے اس کو خود دلائل دیے, انتم تزرعون ام نحن الزارعون لو نشاء جعلناه زرعا فلولا تشکرون, ہم اگاتے ہیں یا تم اگاتے ہو, تم نے تو ایک دانہ ڈال دیا تھا, اب یہ بھی ہو سکتا تھا کہ اس دانے کو چوہے کھا جاتے, کیڑے کھا جاتے, وہ مٹی بن جاتا, وہ نہ اگ پاتا, کچھ نہ ہوتا, تم تو دانہ ڈال کر چلے آئے تھے, اس کے بعد اس دانے کو گلے گلزار کس نے بنایا, بہترین پودا کس نے بنایا. تو وہ جب میری بات ختم ہوئی اور دعا ہو گئی اس کے بعد میں نے آخر میں ان سے یہ کہا, میں نے کہا یہ وہ تعلیم ہے جو ہمارے مدرسوں میں دی جاتی ہے, یہی وہ تعلیم ہے جو ہمارے مدرسوں میں دی جاتی ہے, ہم وفاداری کا, ہم ایک اللہ کے بندے ہونے کا, ہم ایک پیغمبر کے فالوور ہونے کا ہم سبق پڑھاتے ہیں. آپ ہمارے مدرسوں میں آئیے, درس میں بیٹھیے, سبقوں میں بیٹھیے, تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ہمارے مدرسوں میں کیا تعلیم ہوتی ہے. بہرحال وہ ان مسائل سے بہت خوش ہوا اور اس نے یہ کہا کہ میں پورے ہندوستان میں مدرسوں کے باپ میں صاف صاف جہاں جاؤں گا کہوں گا. ہمیں اتنا تو فائدہ ہوا کہ ہماری طرف سے وہ ایک بولنے والا ملا کہ جو وہاں پوری دنیا پورے ہندوستان میں جا کر کے جگہ جگہ ہماری طرف سے دفاع کرے گا, ڈیفینس کرے گا. بس ہمیں یہی جانتی کہ انہیں کے اندر سے ہم کتنا ہی بولے وہ ماننے والے ہیں, لیکن ان کے اندر سے کوئی بولنے والا ہوگا, ان کا بڑا کوئی ہوگا. پھر اخیر میں وہ مجھے کہنے لگا کہ میرا ایک ٹرسٹ ہے, میرا ایک میری ایک شورا ہے, میں اس میں تجھے لینا چاہتا ہوں. میں نے کہا ضرور سے میں آنے کے لیے تیار ہوں, آپ جب بلائیں گے میں حاضر ہو جاؤں گا, اور مجھ سے جو مشورہ بن پائے گا میں آپ کو دینے کے لیے تیار ہوں. اس کے کالجز کے علاوہ ہائی اسکول کی اس کی تعداد یہ ہے کہ 32 ہائی اسکول چلاتا ہے اور ایک پیسہ فی نہیں لیتا, وہ مفت میں پڑھاتا ہے. کسی قوم کا بچہ آ جائے, چاہے وہ مسلم آ جائے چاہے وہ غیر مسلم آ جائے. تو بہرحال آج بھی کچھ لوگ ایسے ہیں ان کے اندر سمجھنے والے کہ جو بات کو سمجھ سکتے. خیر میں تو یہ کہہ رہا تھا کہ تعالیٰ جل شانہ نے پہلی جتنی کتابیں اتاری 103 کتابیں, وہ سب کتاب تھی. کتاب کا معنی لکھا ہوا. موسیٰ علیہ السلام وہ تختیوں کو لے کر آئے, ہارون علیہ السلام کو قوم حوالے کر کے گئے تھے کہ دیکھنا قوم کو سنبھالنا, اب جب آئے تو وہ بچرے کی پرستی شروع کر دی تھی. تو حضرت موسیٰ کو غصہ آیا, قرآن میں ہے کہ حضرت ہارون کی داڑھی پکڑ لی موسیٰ علیہ السلام نے غصے میں اور داڑھی پکڑ کے یہ کہا کہ یہ کیا کر دیا تم نے قوم کا. تو حضرت ہارون نے کہا کہ میرے مالدار بھائی مجھے ذلیل نہ کرو, میرے ماں کی نسبت اس لیے کر دی کہ ماں کے نام سے رحما جاتا ہے, اس لیے ماں کا نام لیا, ورنہ وہ تو بھائی تھے. فرمایا میرے مازاد بھائی, یعنی ہم ایک ہم بولتے ہیں نا جب بھائی بھائی کی لڑائی ہوتی ہے, بھائی ایک کوتھے میں پکے ہیں اور تم ایسا کر رہے. بس ہارون علیہ السلام نے یہ کہا کہ میرے مازاد بھائی مجھے ان لوگوں کے سامنے آپ ذلیل نہ کرو. میرا موسیٰ غصہ زدہ ہوا, جس موقع پر موسیٰ تشریف لائے تو غصے کی وجہ سے آپ نے وہ تختیہ جو لکھی ہوئی لائے تھے تورات کی وہ یوں پھینکی تو وہ ٹوٹ گئی. قرآن کریم میں کہ وہ ٹوٹ گئی, اس کا مطلب یہ نکلا کہ تورات اللہ نے لکھ کر عطا فرمائی تھی. یہ ساری کتابوں کا یہ مطلب ہے کہ وہ لکھ کر دی گئی, قرآن کریم اللہ نے لکھ کر نہیں دیا. قرآن کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ بولتا ہے, پھر اللہ کے جیسے میں بول رہا ہوں ٹیپ ریکارڈ میں محفوظ ہوا,
اللہ بول رہا ہے لوہے محفوظ میں محفوظ ہوا. اللہ اپنے علم کے مطابق, اس کا علم تو ہمیشہ قائم, اللہ کا علم ہمیشہ قائم, لامحدود علم ہے اس کا, تو ہمیشہ کا یہ علم جو ہے اس علم کے مطابق جو جو مسائل پیش آنے والے ہیں, جس طرح کے حالات, جو ضرورتیں, ان سب کو اللہ نے بول کر رکھ دیا. جیسے نوٹبندی کا مسئلہ ہوا تھا تمہارے وہاں, جب نوٹبندی کا مسئلہ ہوا تو وہ کوئی, وہ خود تھوڑا ہی بولا تھا, وہ تو ہفتہ دس دن پہلے بول کر رکھ دیا تھا, جب وقت آیا تو وہ ٹیبڑے کا رکھ دی گئی تھی, وہ ایک وقت پر وہ تھوڑی بولا تھا, وہ تو ٹیبڑے کا رکھ دی گئی تھی. تو وہ تو خیر مخلوق کی باتیں ہیں, مخلوق کو کہاں اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہم مشابہت دے سکتے ہیں. احکم الحاکمین کا علم قیامت تک, اللہ کو معلوم ہے پہلی صدی میں کیا, دوسری صدی میں کیا, تیسری صدی میں, 1400 کے بعد کیا ہوگا. تو حق تعالیٰ نے تمام مسائل کو بول کر لوہے محفوظ میں رکھا, پھر لوہے محفوظ سے حسب ضرورت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جبریل امین حکم خداوندی سے قرآن کریم کی ان آیات کو لے کر آتے رہے 23 سال تک. 23 سال تک آپ کے قلب مبارک پر ڈالتے رہے. اور مولانا صاحب رحمتہ اللہ علیہ کے ملفوظ میں ایک جگہ لکھا ہے, حضرت نے فرمایا یہ وہ علوم ہیں قرآن اور حدیث کے, یہ وہ علوم ہیں قرآن اور حدیث کے. کیسے علوم ہیں؟ فرمایا کہ نبی کا دل پاک تھا, صاف تھا, مطہر تھا, پاکیزہ تھا, سب کچھ تھا, پھر بھی اس علم کو دینے کے لیے 4 مرتبہ زمزم سے دھویا گیا. اس قرآن کو دینے کے لیے 4 مرتبہ آپ کے قلب مبارک کو دھویا گیا, تو اتنے مطہر پاکیزہ مقدس قلب کو باوجود ہی کہ وہ پاکیزہ ہے اس قرآن کے لیے 4 مرتبہ دھویا گیا, تو پھر قرآن کا علم کتنا اونچا ہوگا, قرآن کریم کا علم کتنا ہوگا. اسی لیے آپ نے مولانا سلمان صاحب کے بیان میں حضرت کا ایک ملفوظ سنا ہوگا کہ حضرت صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ دیکھو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے پہلے دنیا میں علم طب موجود تھا, اس لیے کہ عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں علم طب بہت تھا, اسی لیے تو عیسیٰ کو معجزات بھی ایسے ہی دیے گئے تھے کہ کوڑی کو اچھا کر دینا, نابینا کو پینا کر دینا, یہ کسی کے بس میں تھا ہی. تو عیسیٰ علیہ السلام اور نبی علیہ السلام کے بیچ میں قریباً 600-650 سال کا فاصلہ ہے, تو علم طب ختم تھوڑے ہی ہو گیا تھا, ڈاکٹری موجود تھی, حکمت موجود تھی, یونانی دوائیں موجود تھی, ڈاکٹری کی لائن بہت پرزوش پہ تھی اس وقت. ایک بات تو یہ تھی. دوسری بات, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے عربوں میں جو فصاحت تھی, جو بلاغت تھی, بڑی زبردست کی فصاحت و بلاغت تھی, وہ جو بولتے تھے اشعار عربی زبان کے اندر جو بولتے تھے, اور کعبۃ اللہ پر لٹکاتے تھے اپنے اشعار کو اور چیلنج کرتے تھے کہ ہے میرا کوئی جواب دینے والا, اس کے برابر لے آؤ اشعار کو, ہے کوئی دنیا کے اندر کہ جو ہمارے اشعار کا جواب دے. اور آپ نے کبھی نہیں سنا ہوگا کہ مکے میں کوئی یونیورسٹی تھی, کبھی سنا؟ مکے میں کوئی اسکول تھی, کوئی مدرسہ تھا, کوئی کے جی تھی, کوئی مکتب تھا, کچھ بھی نہیں. اس کا مطلب ماں کے پیٹ سے فصاحت لے کر آتے تھے, وہ زبان دانی ان کی بڑی زبردست تھی عربی کے اندر, تو زبان دانی بہت اونچی تھی, علم طب بہت اونچا تھا, اس زمانے میں یہ سب کچھ موجود تھا. اس کے باوجود حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت علیہ صاحب کا ملفوظ ہے, حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی آمد سے پہلے کے زمانے کو طب اور دفتری کے ہوتے ہوئے, فصاحت و بلاغت کے ہوتے ہوئے دور جاہلیت سے تعبیر فرمایا. مولانا فرماتے ہیں قرآن اور حدیث کے بغیر ساری دنیا کے علوم کو حاصل کر لو وہ جاہلیت ہے. اور اگر قرآن و حدیث کے ساتھ بھی ہو, لائر بھی ہو, ٹیچر بھی ہو, دفتر بھی ہو, ماشاء اللہ تعالیٰ سونے پر سہاگا ہے, اس کا قرآن اور اس کو حدیث اس کے ٹیچر میں بھی تعاون کرے گا, اس کی دفتری میں بھی تعاون کرے گا, اس کے لوئر بننے میں بھی تعاون کرے گا, یہ بادشاہ بنے گا تو بھی یہ قرآن اور حدیث اس کا تعاون کرے گا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ قرآن وہ علوم ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مقدس کو 4 مرتبہ دھویا گیا اس قرآن کے لیے, تو کوئی معمولی علم اس قرآن مقدس کا ہوا.
اب اللہ کے حبیب پر جب وحی اترتی تھی تو حال یہ ہو جاتا تھا آپ کا کہ آپ بے ہوش ہو جاتے تھے اور آپ کے ہوش و حواس ختم اور آپ کا بدن وزنی ہو جاتا تھا اور آپ کا پاؤں اگر کسی پر گر جاتا تھا تو اس کو بھی اتنے وزن کا احساس ہوتا تھا. اور حضرت عائشہ فرماتی ہے سخت سردی کے زمانے میں پسینے سے تر بتر ہو جاتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت شاہ ولی اللہ صاحب نے اس پر ایک اشکال قائم کیا. شاہ صاحب فرماتے ہیں کہ یہ قرآن کریم کا وزن کا یہ عالم ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ہے. تو ہمارا بچہ حافظ قرآن بنا, ہم پڑھ رہے ہیں قرآن, تو ہمیں کیوں احساس نہیں ہوتا اس کا, ہمیں کیوں وزن معلوم نہیں ہوتا؟ شاہ ولی اللہ صاحب نے حجت اللہ البالغہ میں اس کا جواب دیا قرآن کے باب میں, اور حضرت نے فرمایا کہ وہ قلب نبوی سے فلٹر ہو کر کے آیا ہے اس لیے تمہیں احساس نہیں ہو رہا ہے, ورنہ براہ راست اگر اتر جاتا تو تمہارے قلوب بھی پھٹ جاتے, تم برداشت نہیں کر سکتے تھے اس قرآن مقدس کو. اسی کو تو قرآن میں اللہ نے کہا لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله, یہ پہاڑ پھٹ جاتے, یہ پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتے, ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے اگر ہم اس قرآن کو سیدھے پہاڑ کے اوپر اتارتے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ کلام ہے اللہ کی صفت. ظاہر سی بات ہے اللہ کی ذات لامحدود, اس کی صفات بھی لامحدود, اور جب لامحدود صفت موسیٰ علیہ السلام نے سوال کیا رب یاری اللہ میں تجھے دیکھنا چاہتا, تو حدیث شریف میں ہے بخاری شریف میں کہ نبی اللہ جل شانہ نے فرمایا موسیٰ کوہ طور کو دیکھو, اگر وہ سلامت رہا تو تم دیکھ پاؤ گے ورنہ تو مجھے نہیں دیکھ پاؤ گے. تو کتنی تجلی ظاہر ہوئی. حدیث شریف میں اللہ کے حبیب فرماتے ہیں کہ یہ جو ہمارا ناخن ہے نا اس کا سواں حصہ تجلی ظاہر ہوئی, اس کا سواں ذرے کے برابر, اور اس پر کوہ طور پھٹ کر کے ختم ہو گیا. تو بھلا ہمارے قلوب پر اگر صفت کلام دائرے کو کر جاتا تو ہم کیسے کرتے؟ احسان مانو اللہ کا کہ اس نے قلب محمدی پر اتار کر محمد الرسول اللہ کے قلب نے سب کچھ برداشت کر لیا اور ہمارے لیے آسان کر دیا. اسی کو فرمایا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ, ہم نے قرآن کریم کو تمہارے لیے آسان کر دیا, ہے کوئی نصیحت کا حاصل کرنے والا؟ تو اگلی ساری کتابیں کتاب تھی, ہمارا قرآن جو ہے وہ کلام ہے. اور ظاہر سی بات ہے کہ جب یہ کلام ہوا تو میں نے کوئی کتاب لکھی ہو اس میں تو کوئی ہیرا پھیری کر سکتا ہے بھائی, کچھ نہ کچھ بیچ میں بلا دے اور نئی کتاب چھپوا دے, یہ ہو سکتا ہے. لیکن میں جو بول رہا ہوں اور جو ٹپڑے کار ہو رہا ہے اس میں کوئی بیچ میں کوئی بات کو بلا دے, یہ نہیں ہو سکتا ہے. اس لیے ہمارا قرآن کلام ہے, کلام میں اللہ کے کلام میں ہیرا پھیری نہیں ہو سکتی. اس لیے قیامت تک نقطے کا فرق نہیں ہے, اور ایک بیش کا فرق نہیں آ سکتا ہے. یہ مقدس کتاب تعالیٰ جل شانہ نے جو ہمیں عطا فرمائی ہے, وہ بچے وہ ماں باپ خوش نصیب ہیں کہ جس کو اللہ تعالیٰ یہ عظیم المرتبت کتاب دے دیتا ہے, اور جن کے سینے اس قرآن کریم سے لبریز ہو جاتے ہیں اور یہ قرآن کریم ان کے دلوں کو منور کر دیتا ہے. یہ حضرت امام علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے سوال کیا تھا کہ حضرت لوگ یہ کہتے ہیں کہ قرآن کریم جو ہے وہ ہمارے عیوب کو بتاتا ہے, تو میں تو روزانہ قرآن پڑھتا ہوں, مجھے تو آج تک کوئی عیب قرآن نے بتایا نہیں. تو ابن قیم نے بہت پیارا جواب دیا. حضرت نے فرمایا کہ آئینے کے سامنے عیب پیش کرو گے تو عیب بتائے گا, اور اگر عیب ہی پیش نہیں کیا تو عیب کیسے بتائے گا؟ ہم نے اپنے آپ کو بالکل پاک دامن سمجھا, ہم نے آپ کو مزکہ سمجھا, ہم نے آپ کو جو ہے متحر اور پاکیزہ سمجھا, اور پھر قرآن پڑھ رہے ہیں تو وہ ہمیں کہاں بتائے گا؟ ورنہ قرآن ضرور, اگر میں یوں کہوں کہ میں غیبت والا دل رکھتا ہوں تو قرآن کریم بتائے گا کہ غیبت کا حل کیا ہو سکتا ہے. اگر میں یوں کہوں کہ میں جھوٹ بولنے والی زبان رکھتا ہوں تو قرآن مجھے بتائے گا کہ جھوٹ کی حقیقت کیا ہے, تجھے یہ نہیں بولنا چاہیے, اس پر کیا وعیدیں ہیں. میں نماز نہیں پڑھتا ہوں تو قرآن کریم اس پر بتائے گا. ظاہر سی بات ہے کہ آئینے کے سامنے ہم اپنے عیب کو پیش کریں گے تو تب جا کر کے وہ آئینہ ہمیں عیب بتائے گا. اور آئینے کے سامنے ہم نے کسی کو غالب نے اپنے شعر میں کہا ہے, میں نہیں سمجھتا کہ غالب نے ابن قیم کی یہ بات سنی ہوگی, لیکن غالب نے بہرحال اپنے انداز میں کہا کہ زندگی گزر گئی آئینے کو پوچھتے رہے لیکن کبھی نہ سوچا کہ چہرہ ہی داغدار ہے.
زندگی گزر گئی آئینے کو پوچھتے رہے لیکن کبھی نہ سوچا کہ چہرہ ہی یادگار ہے. مجھے یہ پتا چلا کہ آئینے میں خرابی ہے لیکن حقیقت میں آئینے میں خرابی نہیں ہے, میرے چہرے میں خرابی ہے. تو غالب بھی یہی کہنا چاہتا ہے کہ بھائی قرآن کریم میں کوئی خرابی نہیں ہے, میری ذات میں خرابی. میں اپنی ذات کو قرآن کے سامنے پیش تو کروں کہ میں نماز نہیں پڑھتا, میں زکات نہیں دیتا, میں حج نہیں کرتا, میں لوگوں کے احکام کو پورے نہیں کرتا, معاملات میرے صحیح نہیں ہے, تو قرآن مجھے رہنمائی کرے گا. لیکن میں نے جب اپنے اخلاق کو, اپنے اعمال کو, اپنی زندگی کو, اپنی معاشرت کو, اپنی معیشت کو قرآن کے سامنے پیش ہی نہیں کیا تو قرآن کریم مجھے کیسے بتائے گا؟ تو حقیقت یہ ہے کہ قرآن جو ہے نا وہ ہمارے عیوب کو صاف کرنے والا ہے. اور پھر عجیب و غریب بات یہ ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ارشاد مجھے اس وقت یاد آیا, اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المؤمن للمؤمن قلب العاق, فرمایا مومن مومن کے لیے ایسا کیا جائے گا. آخر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آئینے کے ساتھ ہماری تشریح کیوں دی؟ میں آپ کو آئینہ, آپ میرے آئینہ. ہمارے مفتی مظفر حسین صاحب رحمت اللہ علیہ, میرے استاد محترم اور بہت شفیق استاد میرے زاہد سہارنپور کے ناظم تھے اور حضرت مسعود اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے اجج علماء میں سے تھے. حضرت مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے حدیث شریف کی شرح کرتے ہوئے ہمیں یہ فرمایا تھا کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے آئینے کے ساتھ جو تشریح دی اس کی وجہ یہ ہے کہ آئینے کی خصوصیت یہ ہے کہ میں آئینے کے سامنے جاؤں گا تو وہ میرا عیب مجھ کو بتائے گا, اور آپ جاؤ گے تو آپ کا عیب آپ کو بتائے گا. میرا عیب آئینہ آپ کو نہیں بتائے گا اور آپ کا عیب مجھے نہیں بتائے گا. نبی یہ بتانا چاہتے ہیں کہ جس کا عیب ہو اسی کو بتاؤ, دوسرے کے سامنے اس کو بیان نہ کرو. حضرت مفتی صاحب نے تو اس روایت کو بہت کھولا تھا. خیر یہ تو ضمن قرآن کریم آئینہ ہے, اس پر مجھے یاد آ گیا کہ ہم اپنی زندگی کو ایک مقدس قرآن کے سامنے پیش کریں. قرآن میں سب سے چھوٹی تین صورتیں ہیں, سب سے چھوٹی قل و اللہ احد, نمبر دو انا اعطینا, اور نمبر تین والعصر. چونکہ اس بچے نے پہلی صورت جو پڑھی قل و اللہ, تو میرے ذہن میں یہ بات آئی کہ میں کسی پر کچھ بات کہہ دوں. قل و اللہ احد میں اللہ کا تعارف ہے, اور انا اعطینا فالکوثر میں نبی کا تعارف ہے, اور والعصر ان الانسان میں اس امت کا تعارف ہے. اگر آپ ان تین صورتوں پر غور کرو تو قل و اللہ میں اللہ کا تعارف. مکی زندگی میں حضور سے یہ پوچھا گیا کہ لا رزا منات وغیرہ ہمارے جتنے معبود ہیں ان کا نسب نامہ موجود ہے, کیونکہ وہ تو انسان تھے, سب کے سب وہ سب انسان تھے, تو ان کا نسب نامہ. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اچھا تیرے اللہ کا نسب نامہ کیا ہے؟ اس کے ماں باپ کو اس پر اللہ نے سورہ اخلاص سنا. پیغمبر آپ فرما دیجیے اللہ اکیلا ہے, اللہ بے نیاز ہے, کسی کا محتاج نہیں, لم یلد, نہ اس نے کسی کو پیدا کیا نہ اس سے کوئی پیدا ہوا, اس کا کوئی نظر نہیں, فلم یک اللہ کفوا احد, اس کا کوئی پارٹنر بھی نہیں. اللہ کا تعارف ہوا, اللہ کی پہچان, انا اعطینا الکوثر. جب نبی علیہ السلام کے بیٹے قاسم کا انتقال ہوا تو مشرکین مکہ نے آپ کو تانا دیا کہ محمد کی مذکر اولاد زندہ نہیں ہے, اس لیے محمد کا نسب نہیں چلے گا. حضرت کو تکلیف ہوئی تو جواباً انا اعطینا, اور فرمایا ہم نے آپ کو خیر کثیر عطا کیا. کوثر کا معنی صرف کوثر نہیں, خیر کثیر, اور اس کے اندر کوثر بھی آ گیا, نہر کوثر, حوض کوثر, سب خیر ہی خیر, ہم نے آپ کو خیر عطا. تو اب آپ اس نعمت کے بدلے میں نماز پڑھے اور مالی قربانی کریں, اور میرے رب کا بنا. اچھا پھر آپ نے فرمایا ان نشاد آتا ہو والا ابتر, فرمایا یہ تیرے دشمن جو تجھ کو تانا دے رہے ہیں نا کہ تیرا نسب نہیں چلے گا, فرمایا انہی کا نسب نہیں چلے گا, تیرا نسب کو چلے گا. کسی کا نسب دنیا میں موجود نہیں, اگر نسب موجود ہے تو رسول اللہ کا 1400 سال حضرت کا نسب دنیا میں موجود ہے. اور بل عصر میں تعارف ہے اس امت کا, قسم ہے زمانے کی تمام انسان نقصان میں ہیں مگر کامیاب کون؟ اس امت سے جو ایمان ہے, عامل الصالحات, اچھے اعمال کیے, وتواصوا بالحق, حق بات کی تلقین فرمائی, لوگوں کو حق بات بتائی, تبلیغ, اور جو کچھ مصائب مسائل حالات پریشانیاں آئیں اس پر صبر کیا, وتواصوا بالصبر,
فرمایا کہ یہ اس امت کی پہچان اور تعارف ہے. تو میرے بھائیوں قرآن کریم اور اس کے بعد جو دو سورتیں پڑھی اس نے سورہ ناس سورہ فلق, ان دونوں سورتوں کا تعلق یہ انسان کے تحفظ سے بھی ہے. قرآن سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ رہا کہ روزانہ رات میں حضرت ان دونوں سورتوں کو پڑھتے تھے, اپنے ہاتھ پر دم کرتے تھے اور یوں پھیر دیا کرتے. جس دن نبی کا انتقال ہوا اس دن تک یہ معمول ہمیشہ حضرت کا یہ معمول سورہ ناس اور سورہ فلق پڑھتے تھے, اپنے ہاتھ پر دم کرتے تھے, پھیر دیا کرتے. حضرت کا جس دن انتقال ہوا پیر کا دن صبح حضرت بھی پڑھ سکتے تھے, آپ کی زبان میں وہ ہمت و قوت نے معائشہ صدیقہ نے پڑھا. اور جب دم کرنے کی باری آئی تو نبی کے ہاتھ میں, اور دم کیا نبی کے ہاتھ پر, اور عائشہ فرماتی ہے نبی کے ہاتھ میرے ہاتھ سے افضل ہیں. اس لیے میرے ہاتھ نبی کے ہاتھ پر دم کر کے حضرت کے ہاتھ کو آپ کے بدن کے اوپر پھیر دیا. حتیٰ عبداللہ ابن مسعود کے بعد میں یہ مشہور ہے کہ عبداللہ ابن مسعود ان دونوں سورتوں کو قرآن کریم میں لکھنے سے منع فرمائے. اس کو قرآن میں نہ لکھو. کیوں نہ لکھو بھائی, یہ تو قرآن ہے. ہر لوگوں نے کہا کہ وہ قرآن کا انکار کرتے تھے, یہ مطلب نہیں ہے, قرآن کا انکار نہیں تھا. فرمایا یہ دونوں سورتیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے امت کو اتنی سکھائی تھی صحابہ کرام کو اپنی حفاظت کے لیے پڑھنے کی کہ قرآن کریم میں لکھنے کی ضرورت نہیں, یہ تو ویسے ہی زبان یاد ہو جائے. اس بنیاد پر حتیٰ کہ چھوٹے چھوٹے بچے بھی صحابہ کرام کے سورہ ناس اور فلق کو پڑھ لیا کرتے تھے. تو قرآن کے ممکن نہیں تھے, کتابت سے قرآن کے ممکن تھے, اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اور الحمد شریف تو وہ صورت ہے کہ جس کو سب المذانی کہا گیا, ام القرآن کہا گیا, سارے قرآن کا خلاصہ سورہ فاتحہ کو کہا گیا. اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو سعید معلہ کو مسجد نبوی میں آواز, ابو سعید ذرا وہ نماز پڑھ رہے, نماز کے بعد گئے, فرمایا یا رسول اللہ میں نماز پڑھ رہا تھا. حضور نے فرمایا قرآن کی آیت تمہیں معلوم نہیں, جب اللہ اس کا رسول تمہیں بلائیں تو فوراً آؤ. فرمایا تمہیں معلوم نہیں ہے کہ اللہ اس کا رسول بلائیں تو فوراً آؤ. اب اس میں تفصیل ہے کہ فرض پڑھ رہے تھے, سنت پڑھ رہے تھے, کیا مسئلہ ہے, چھوڑ کر جائیں گے نہیں جائیں گے, یہ تفصیلی مسئلہ. لیکن بہرحال فرمایا حضرت نے کیا تمہیں آیت معلوم نہیں؟ فرمایا جی یا رسول اللہ معلوم ہے, آئندہ ایسا نہیں ہوگا. پھر فرمایا ابو سعید اس مسجد نبوی سے نکلنے سے پہلے میں تمہیں ایک ایسی سورت بتاؤں گا جو پورے قرآن میں سب سے افضل ہے. اب ابو سعید کا ہاتھ پکڑ کے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم چلنے لگے. دروازے پر پہنچے تو ابو سعید سمجھے کہ شاید حضرت نے مجھے کہا تھا کہ اعلیٰ سورت بتاؤں گا, بھول گیا کہ وہ کون سی سورت ہے. ابو سعید نے فرمایا یا رسول اللہ وہ کون سی سورت جو پورے قرآن میں سب سے افضل ہے. حضرت نے فرمایا الحمدللہ رب العالمین, یہ پورے قرآن میں سب سے افضل ہے. اور اس کی افضلیت کی وجہ یہ ہے کہ اس میں اللہ کی تعریف ہے اور اللہ کو سب سے زیادہ اپنی تعریف ہے, سب سے زیادہ. میرے بھائیوں ہمارے حضرت شیخ یونس صاحب قدس سرہ ایک بات فرمایا کرتے تھے, خوب قرآن پڑھو اللہ کی نزدیکی نصیب ہوگی, خوب درود شریف پڑھو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت نصیب ہو جائے. دو کام, قرآن شریف خوب پڑھو اور درود شریف کی کثرت. فرمایا نبی علیہ السلام کی تمہیں قربت اور نسبت نصیب ہو جائے گی. ان دونوں کے اندر ہماری بڑی کمی بہت کمی ہے. میں نے ابھی جگہ جگہ جلسوں میں کہا کہ حضرت شیخ مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا حال یہ تھا, تصنیف بھی ہے, تاریخ بھی ہے, اور جز المسالک بھی لکھ رہے ہیں, فضائل اعمال بھی لکھ رہے ہیں, بے شمار کتابیں لکھ رہے ہیں, تدریس بھی ہے, پڑھا بھی رہے ہیں, آنے والوں کے ساتھ ملاقاتیں بھی ہو رہی ہے, روزانہ سو سو خطوط کے جوابات بھی لکھوا رہے ہیں, پھر ہجوم بھی ہے, خانقاہ بھی ہے. ان تمام مشاغل کے ساتھ حضرت روزانہ آٹھ پارے پڑھ رہے ہیں. روزانہ آٹھ پارے پڑھنے کا اہتمام تھا, ہمارے پاس قرآن ہی نہیں ہے, ہم آدھا پارا بھی نہیں پڑھتے. آج کل جوانوں کا حال یہ ہو گیا کہ قرآن پڑھتے ہی. میرے بھائی قرآن کریم کو خوب پڑھو اور درود شریف کا اہتمام رکھو, یہ وہ دو چیزیں ہیں کہ جو اللہ سے قریب کر دے گی اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے. قاضی بیضاوی رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے مفسر گزرے ہیں, انہوں نے اتلو ما اوحی الیک من الکتاب,
اس آیت کے ذیل میں تفسیر کرتے ہوئے فرمایا ان اللہ تبارک و تعالی حکم للنبی صلی اللہ علیہ وسلم بتلاوت القرآن. فرماتے ہیں کہ اللہ نے خود صاحب وحی رسول اللہ کو تلاوت قرآن کا حکم دیا کہ روزانہ قرآن ہو. اچھا روزانہ قرآن پڑھو گے تو کیا ہوگا؟ قاضی صاحب رحمت اللہ علیہ تفسیر کرتے ہوئے فرماتے ہیں تقرب الی اللہ تعالی و تحفظ الفاظ و تکشف المعانی. فرمایا روزانہ قرآن پڑھو گے اللہ کی قربت نصیب ہوگی، الفاظ محفوظ ہو جائیں گے اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے معانی کھلیں گے. یہ قرآن کریم کی فوائد ہیں، اس لیے بھائی ہمیں کثرت سے قرآن کریم کو اپنی زندگیوں میں لانا چاہیے، پڑھنا چاہیے. اس سے افضل ذکر کوئی نہیں ہو سکتا، افضل ذکر کلام اللہ. خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افضل الذکر کلام اللہ، سب سے افضل ذکر جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے. ہمیں کثرت سے روزانہ کم سے کم میں آپ کو کہتا ہوں ایک پارہ پڑھو. مہینے میں قرآن پورا ہو جائے گا، 12 مہینے میں 12 قرآن پورے ہو جائیں گے، رمضان میں اور کثرت ہو جائے گی تو اور زیادہ فائدہ ہو جائے گا. تو قرآن کریم کی تلاوت کا اہتمام کرو. انسان اس بچے کو جس نے اپنے سینے میں قرآن کریم کو اتارا ہے اللہ کا قیام قیام اس کو محفوظ فرمائے. میرا ابھی کچھ وقت پہلے علی پور جانا ہوا تھا کسی جلسے کے اندر، تو اس بچے کو لائے. وہ وہاں پہلے گزشتہ سال عالم بنا، فارغ ہوا اور پھر اس سال وہ حفظ میں بیٹھا، تو 95 دن میں وہ حافظ قرآن ہو گیا. 95 یعنی 3 مہینہ پاکی وہ حافظ قرآن ہو گیا 95 دن کے اندر. عمر اس کی ہے 19 یا 21 سال کی، بڑی عمر میں اتنا جلدی بچہ کم حافظ ہوتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ اس کو دولت دے دی اور وہ 3 مہینہ اور 5 دن میں حافظ قرآن. ابھی میں ملاوی سے آ رہا ہوں، ایک بچہ جو میرے سامنے حافظ ہوا اتنا سا تھا، 9 سال کا بچہ تھا، حافظ قرآن 9 سال کا اور وہ حافظ قرآن ہو گیا. اب تعالیٰ بڑی عمر میں بھی دیتے ہیں، چھوٹی عمر میں بھی دیتے ہیں. اب تعالیٰ اپنے دین کی حفاظت میں نہ عمر کا محتاج، نہ پیسوں کا محتاج، نہ امیری اور غریبی کا مسئلہ ہے، کچھ نہیں. میرا ایک 2 سال قبل یا 1 سال قبل احمد آباد ایک جلسے میں جانا ہوا تو کچھ بچے حافظ ہوئے، اس میں ایک بچے کا نام بولا گیا جو نابالغ بچہ تھا، 10.5 سال کی اس کی عمر تھی. جب اس کا نام بولا گیا تو مجھے بتایا گیا کہ یہ وہ بچہ ہے جس کے باپ کا انتقال ہو چکا ہے اور اس کی ماں ریلوے کے پڑوس میں جھپڑ پٹی میں رہتی ہے اور لوگوں کے برتن دھوتی ہے، اور اللہ نے اس کے گھر میں ایسا لال پیدا کیا جو حافظ قرآن کو. پھر لوگوں نے اس کو انعام دینا شروع کیا، جب یہ بات آئی تو لوگوں نے انعام دینا شروع کیا، تو اخیر میں اعلان ہوا کہ 72,000 روپے انعام ملا اس کو، 72,000. تو میں نے اس بچے سے کہا بیٹے دنیا میں اس قرآن کے حفظ پر تجھے اللہ نے اتنا دیا ہے، اگر اس پر عمل کرے گا تو اللہ جنت سے تجھے مالا مال کر دے گا. ظاہر سی بات ہے کہ جو اس پر عمل کرتا ہے اللہ اس کو عطا کر دیا کرتا ہے. تو خیر میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ بچہ جو حافظ قرآن ہوا تعالیٰ جل شانہ اس کے سینے میں تا قیام قیامت قرآن کو محفوظ فرمائے، ان کے والدین کے لیے مثال ثواب کا ذریعہ بنائے، اور ہمارے حضرت قدس سے جو آج ہوتے خوشیوں کا اظہار ہوتا یا ہوتے واقعتا ہمیں خلا خلا سا نظر آتا ہے. بس یوں کہیے کہ حضرت کے بغیر کاپودرا سونا سونا لگتا ہے، جیسے کوئی پورا گاؤں ہی لے کر چلا گیا ہوں. اس طرح کا مسئلہ ہمیں حضرت کے بغیر نظر آتا ہے. اگر حضرت ہوتے تو آج اس طرح کی مجلسوں کے اندر ان کی باتیں، ان کی آنکھ کے آنسو، ان کا رونا، ان کا تڑپنا اور قرآن کریم سے متعلق ان کی کچھ باتیں ہمارے دلوں کو ترپا دے. بہت رونے والا انسان کا جو باپ کا رو کیا کرتا تھا، اب تعالیٰ نے کثرت بکا کی صفت ان میں عطا فرمائی تھی، جو بہت رونے والا قوم کا ہمدرد، قوم کا خیرخواہ اور امت کا بہت بڑا مسئلہ تھا جو ہم نے اپنے ہاتھوں سے کھو دیا. خیر مقدرات تھے، اب تعالیٰ جل شانہ آپ کی قبر کو بھی نور سے منور فرمائے. ہمارے جتنے اقابر دنیا سے تشریف لے گئے اللہ سبھی کی قبروں کو نور سے منور فرمائے، اور جو اس وقت بقید حیات ہیں اللہ ان کی عمروں میں برکتیں عطا فرمائے. بھائی یہ جو فتنے اس وقت دیکھ رہے ہیں نا، یہ اقابر جیسے جیسے جائیں گے ویسے فتنے آتے جائیں گے. جائے شدہ یہ ابھی کچھ کھلے ہیں، ابھی اور کھلیں گے، نہ معلوم کتنے کھلتے چلے جائیں گے. اقابر کے پاؤں کے نیچے تعالیٰ جل شانہ
فتنوں کو دباتا ہے, فتنوں کو دباتا ہے. جب اکابر دنیا سے تشریف لے جاتے ہیں تو پھر فتنوں کے دروازے کھلتے ہیں. اللہ سے ہمیں دعا کرنا چاہیے کہ جو موجودہ ہمارے اکابر بزرگان دین ہیں اللہ ان کے سائے عاطفت کو ہم پر دادے قائم رکھے, ان کی عمروں میں برکتیں عطا فرمائے, ان کو صحت و عافیت عطا فرمائے, اور ان کے پاس یہ حافظ ہوئے ہو اللہ تعالیٰ ان کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے, پھر جس مدرسے میں حافظ ہوئے ایسی بات ہے کہ اس کے پیچھے لوگوں کا تعاون مددیں اور اچھی نظر سے مدرسے کو دیکھنا. جتنے لوگ ہیں اب تعالیٰ دل نشان ہو اس بچے کے حفظ میں سب کو ہی حصہ نصیب فرمائے, اور ہم تمام مجلس والوں کو جو اسی کلام کے اعجاز میں قرآن کے اعجاز میں ہم جمع ہوئے ہیں تو اب تعالیٰ اس قرآن کی برکت سے اس کلام کی برکت سے اللہ ہم سب کی بھی مغفرت فرمائے. صلی اللہ علیہ نبی کریم کے راستے سے یا رسول اللہ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم فضلنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اے اللہ قرآن کو ہمارے فیور میں بنانا, ہمارے خلاف نہ بنانا. اللہ ہمارے شاہدین میں بنانا, ہمارے خلاف شہادت والوں میں نہ بنانا. الٰہ العالمین آپ کے کلام کی اتباع کی توفیق عطا فرما. اے اللہ آپ کے حبیب کی اتباع کی توفیق عطا فرما. اے اللہ دل و جان سے شریعت کو چلنے کی توفیق عطا فرما, سنتوں کی محبتیں عطا فرما. اے اللہ اس بچے کے سینے میں قرآن کو ہمیشہ محفوظ فرما, تلاوت کا ذوق عطا فرما. اے اللہ اس کے معانی کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما. والدین اساتذہ رشتے دار اور اقاری اور پوری بستی کی مغفرت فرما. اللہ مدرسے کے معاونین کی مغفرت فرما, بستی درجات کو بلند فرما. مقید حیات ہے عمروں میں برکت عطا فرما, تیرے پیارے ہو چکے ہیں قبروں کو دور سے منور فرما. اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما, اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما. اللہ مرحومین کی مغفرت فرما. اللہ حضرت قدس روح کو اللہ ان کی روح کو اعلیٰ علیین میں بہترین مقام عطا فرما, تمام مرحومین کو اعلیٰ علیین میں مقام عطا فرما. اے اللہ ہم سب کی ضروریات کو دست غیب سے پورا فرما, ہماری حاجتوں کو خوب جانتا ہے تو مولا, ہماری حاجتوں کو خوب جانتا ہے تو. اے اللہ سب کی مشکلیاں پریشانیاں سب کو تو خوب واقف ہے. اللہ سب کی ضرورتوں کو دست غیب سے پورا فرما. اللہ ہم سب کی دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں اس مجلس کے مخلصین کی آمینوں کے ساتھ قبول فرما. صلی اللہ علیہ وسلم. www.attableek.com, the reviver of Iman.